السلام عليكم، مبشر طبعا تعرف معايا دلوقتي النيو اي دي موجودة شوز من بوسن، كافي اتش ايتم كمفورتبل ہے. اس کا آرٹیکل YA190 ہے. اس میں آپ کو تین کلر مل جائیں گے، گرین کلر، وائٹ کلر اینڈ بلیک کلر اس میں آپ کو مل جائے گا. اس میں آپ کو سائز 8 سے 12 تک مل جائے گا، دے سکتے ہیں. کافی کمفرٹیبل اچھا ہے، ہمیں اس کا سول کافی اچھا ہے. یہ وائٹ کلر ہے، بلیک کلر ہے. اس کا اگر بیک کرنا چاہتے ہیں، ہماری ویب سائٹ پیڈی فوڈ پہ وہاں سے بیک کر سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی موجود ہے، وہاں سے منگوا سکتے ہیں. شکریہ.